أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زاده عبد الله شاہ لشتر غازی بابا پاکستان سے خوش آمدید. اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں, تو آج کا سیگمنٹ ان کے اس سوال کے جواب میں ہدیہ ہے کہ کبھی کسی کی شعبدہ بازیوں سے متاثر ہو کر اس کو ولی اللہ یا بزرگ نہیں کنسیڈر کرنا چاہیے. یہ بات اس لیے ہے کیونکہ اکثر معصوم لوگ جو عام لوگ ان کو زندگی میں ملتے ہیں, ان کی اس شعبدہ بازیوں سے وہ اکثر پریشان ہو کر متاثر ہو کر اپنا سرمایہ, اپنی دولت, اپنی جمع پونجی, یہاں تک کہ مقروض تک ہو جاتے ہیں. انہوں نے ان کو کوئی کرتب اور کوئی آنکھوں کا بھید دکھایا, کوئی انہوں نے نظر بندی کر دی, اور اس کے بعد انہوں نے آپ کو ایک کرتب دکھایا اور آپ متاثر ہو گئے. ہاتھ میں عقیق آ گیا, ہاتھ میں موتی آ گیا, انہوں نے انڈے توڑ کر اس میں سے بال نکال لیے, اب آپ متاثر ہو گئے. یہاں تک کہ آپ کو یہ بات میں ہدیہ کر رہا ہوں کہ حضرت جنید بغدادی اور رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, آپ فرمایا کرتے, اگر تم کسی کو دریا یا سمندر پر بھی بھاگتا ہوا دیکھو, فضا میں اڑتا ہوا بھی دیکھو, ہرگز اس سے اس وقت تک متاثر نہ ہونا, انسپائر نہ ہونا, انٹیمیڈیٹ نہ ہونا, امپریس نہ ہونا, جب تک تم اسے عملی زندگی میں نہ دیکھ لو. یعنی آیا وہ اپنی عملی زندگی میں بھی نمازی, پرہیزگار, متقی اور تقوی پر فائز ہے, تب وہ اس کا عمل حقیقت ہو سکتا ہے, ورنہ وہ شعبدے بازی کر رہا ہے. اس سے ہرگز متاثر نہ ہونا. اسی لیے ضروری ہے کہ جن لوگوں کو نالج ہوتی ہے, علم ہوتا ہے, وہ علم والوں سے متاثر ہوتے ہیں. جن کو نالج نہیں ہوتی, علم نہیں ہوتا, وہ لا علموں سے ہی, جاہلوں سے ہی متاثر ہو کر اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.